बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं किश्वर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, मरियम नवाज़ साहबा ने कल दौरा किया है करतारपुर का और रास्ते में जाते जाते उसके प्रोटोकॉल के सिक्योरिटी गार्ड की गाड़ी के साथ एक नौजवान टकराया है और वो गाड़ी उसको टक्कर मार के मौके पे ही वो बच्चा जा बहक हो गया। जिस माँ का बेटा था उस घर में क्या क़यामत टूटी होगी ये मोहतरमा शायद नहीं जानती, और ना ही मोहतरमा ने ये गवारा किया है कि उनके घर जाके उनसे ताज़ियत की जाए और उसका पता किया जाए कि हुआ क्या था, और मौके पे अपने जो सिक्योरिटी गार्ड्स थे जो उनकी प्रोटोकॉल लगी थी उनको रोकती, उनसे पूछती। इखलाकियात तो यही थी, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और वो करतारपुर चली गई और जाके उन्होंने बाबा जी के दरबार पे माथा टेका। और वहाँ पे उन्होंने बाबा जी का दरबार था वो उन्होंने देखा, उनके कुएं पे गई, उनकी समाधि पे गई, उन्होंने अंदर जाके विज़िट किया। फिर उन्होंने वहाँ का लंगर जो है वो तनावल किया, जिसमें कि दाल चावल, कड़ी पकोड़ा और गुड़ वाले चावल जो थे वो उन्होंने नोश फरमाए। उसके बाद उन्होंने उनका जो बाबा जी का खेत था वहाँ पे जाके तो उन्होंने फसल भी काटी, क्योंकि बैसाखी आ रही है, बैसाखी का मौसम शुरू हो चुका है। लोगों ने अब अपनी जो फसलें गंदम बोई थी वो अब उन्होंने काटनी है और उन्होंने मोहतरमा ने ये आगाज़ कर दिया। भारत में काफ़ी उनकी धूम मची है और सोशल मीडिया पे उनकी वीडियोस जो है वो वायरल हैं, टिकटॉक बनाया गया है। मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहबा भी उनके साथ थी। अच्छा जी, मैं आपको ये बता दूं कि ये वाक़या कहाँ पे पेश आया। मरियम नवाज़ की प्रोटोकॉल की गाड़ी के साथ जो है गांव एक है चंदूवाल कलां, जहाँ पे ये हादसा पेश आया और नौजवान जो था वो मौके पर ही जान बहक हो गया। और जान बहक होने वाले नौजवान के लाहिकीन की जानिब से जो दरख्वास्त दी गई थी उसके ऊपर FIR दर्ज हो गई है। और लीड की गाड़ी थी जो ओवरटेक करते हुए मोटरसाइकिल सवार के साथ टकराई और ये लड़का मौके पर ही मोटरसाइकिल से गिरा और गिरते ही जान बहक हो गया। और गाड़ी वाले ने गाड़ी भी नहीं रोकी। DPO शकरगढ़ का कहना है कि तहकीकात जारी है, बिला इम्तियाज़ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और इन जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। कैफरे किरदार तक तो पता नहीं पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे। मरियम साहबा ने तो ये गवारा नहीं किया कि उनके घर चली जाती हैं और उन जाके उनसे ताज़ियत करती और अपनी सिक्योरिटी गार्ड्स को पूछती क्यों हुआ ये, उनको रोक लेती। उसी वक्त उन्होंने ये तौफीक नहीं की। ये तो उनका दर्द है पंजाब की आवाम के लिए। और दूसरी जानिब अगर बात की जाए कि उन्होंने बैसाखी का मौसम आ गया है, अब फसलें कटनी शुरू हो गई हैं, लेकिन पंजाब का किसान जो है वो रुल गया है, उसका तो बुरा हाल है। मोहतरमा ने जो उनके साथ किया है वो आपको सुनाएंगे और बताएंगे कि किसानों के साथ उन्होंने जो जुल्म किया है, उनका मुआशी कत्ल कर दिया है। पूरा साल किसान गंदम उसकी फसल लगा के तो ये सोचता है कि साल भर की गंदम जो है वो हम घर में इकट्ठी करेंगे और पूरा साल हमारी खुराक जो है वो अब हम लोगों ने उसको सेव कर लिया है। बाकी की जो गंदम है उसको बेच के हम चंद रुपए कमा लेंगे। और यकीनन ये हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि वो अगर कुछ इन्वेस्ट कर रहा है तो उसमें से उसको प्रॉफिट भी आनी चाहिए। लेकिन मोहतरमा ने ये किया है कि इस दफ़ा जो किसानों के साथ जुल्म किया है, पिछले साल गंदम का रेट जो था वो 4000 रुपये फी मन के हिसाब से था। इस दफ़ा मोहतरमा को चाहिए था कि 5000 या इससे कुछ ज़ायद की रकम जो है वो उसका रेट लगाती गंदम का, लेकिन उन्होंने क्या किया है, ना तो 4000 ही रखा बल्कि उन्होंने 3000 रुपया कर दिया। अब इसके ऊपर पंजाब असम्बली में उनके अपने ही MPA जो हैं वो बोल पड़े हैं। उन्होंने कहा है कि ये मोहतरमा को समझ नहीं आ रही है कि वो कर क्या रही हैं, क्या उन्हें नहीं पता कि किसान जो है वो किस तरह से अपनी फसलों पे इन्वेस्ट करता है, कितनी जान मारता है, कितनी मजदूरी करता है, रात दिन एक कर देता है। और इन हालात में जब उसकी फसल की कटाई का वक्त आ गया है तो गवर्नमेंट की जानिब से रेट क्या निकाला गया है, औने पौने दामों, और आड़ती जो है वो किसान को लूट रहे हैं। आड़तियों के लिए तो लूट मेला लग गया है। और किसान इत्तेहाद वालों ने जनाब कहा है कि हम एहतजाज करेंगे। उन्होंने एहतजाज की कॉल दे दी है। और पंजाब असम्बली में भी जो उनके अपने ही MPA हैं वो ये कह रहे हैं कि कम से कम इसका नर्ख जो मुकर्रर करती मोहतरमा वो 5000 रुपये था।
تو دوسری جانب انہوں نے کسان کارڈ جو ہے وہ ایک انہوں نے مارچ کے مہینے میں انہوں نے ایک اجلاس منعقد کیا جہاں پہ انہوں نے کسان کارڈ جو ہے وہ جاری کیا، جس کے اوپر انہوں نے اپنے ابو جی کی تصویر آویزاں کی، جیسے کہ انہوں نے ماہ رمضان کے مہینے میں نگہبان آٹا جو ہے وہ متعارف کروایا، اس کے اوپر بھی انہوں نے اپنے ابا جی کی تصویر لگا دی تھی۔ اس کے اوپر بھی کسان کارڈ کے اوپر بھی نواز شریف کا جو ہے وہ ٹیگ لگ گیا ہے۔ وہ بہت ان کو شوق ہے، وہ چاہتی ہیں کہ میرے ابا جی ہر جگہ جو ہے ان کی تختیاں لگنی چاہیے، ہر جگہ ان کا نام آنا چاہیے۔ تو محترمہ یہ بہت اچھی بات ہے، آپ کی یہ خواہش ہو سکتی ہے، آپ کی ذاتی خواہش ہو سکتی ہے، باقیوں کی یہ خواہش نہیں ہے۔ خدا را آپ عوام کا جینا مشکل نہ کریں، کسانوں کے ساتھ آپ جو کھلواڑ کر رہی ہیں، جو ظلم آپ کر رہی ہیں، یہ وہ بیچارے برداشت نہیں کر پائیں گے۔ اور آپ کو شاید یاد ہوگا کہ ہم نے پہلے بھی گندم امپورٹ کی تھی، جبکہ ہمارا ملک زرعی ملک ہے، ہماری اپنی پیداوار اتنی زیادہ ہے، لیکن جس طرح کی آپ کی پالیسیاں ہیں اس کی وجہ سے ہمیں مجبوراً گندم امپورٹ کرنی پڑی۔ اس سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں عام لوگوں کے لیے جو ہے وہ آٹا سستا ہو جائے گا، انہیں آٹا میسر بھی ہوگا یا نہیں ہوگا۔ دوسری جانب آپ نے کل افتتاح کیا ہے تندور کا کہ وہاں پہ 16 روپے کی روٹی کر دی ہے، 100 گرام کی روٹی 16 روپے میں ملے گی۔ میڈم آپ گراؤنڈ ریئلٹی پہ آ کے بات کریں۔ عظمیٰ بخاری صاحبہ کہتی ہیں کہ آپ گراؤنڈ ٹو ارتھ تو ہیں، لیکن نظر تو نہیں آ رہا کہ گراؤنڈ ٹو ارتھ ہیں یا نہیں ہے۔ یہ بتائیں کہ 16 روپے کی روٹی جہاں آپ تندور پہ گئی تھی، اسی تندور کے گرد آپ نے اپنی کتنی پروٹوکول کے ساتھ سیکیورٹی اتنی ٹائٹ کی ہوئی تھی کہ جو عام بندہ تھا وہ تو قریب ہی نہیں بھٹک رہا تھا آپ کے، وہ تو سائڈوں پہ بیچارے کھڑے تھے۔ تو ان بیچاروں سے پوچھنا چاہیے تھا نا آپ کو کہ روٹی آپ کو 16 روپے کی مل بھی رہی ہے یا نہیں مل رہی۔ روٹی آج بھی 30 روپے کی مل رہی ہے، آج بھی 25 روپے کی مل رہی ہے، اس کا معیار بھی کوئی نہیں ہے اور اس کا نہ اتنا ویٹ ہے۔ آپ نے اس کی کوانٹٹی اور کوالٹی کے اوپر بھی جو ہے نا وہ کوئی بات نہیں کی، اس کے اوپر بھی جو ہے وہ آپ کمپرومائز ہی کر رہی ہیں۔ اسی طرح کے چاہے وہ آٹا جو ہے اس کا اتنا خراب آٹا ہو، اس کو پھپھوندی لگی ہو اور وہی اس کی روٹیاں بیچ کے تو وہ لوگوں کو کھلاتے رہیں، مریض بن جائیں لوگ ہاسپٹلوں کا، پھر جو ہے وہ چکر پہ چکر لگائے ہوں۔ آپ نے دوسری جانب ایئر ایمبولینس کا افتتاح کر دیا ہے۔ اب یہ بھی ویسے ایک دقیانوسی بات ہے کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ عام ایمبولینس جو ہے وہ بندے کو میسر نہیں ہے، اگر کوئی بندہ مر جاتا ہے وہ اپنے مریض کو اپنی ڈیتھ باڈی کو کس طرح سے اپنے گھر میں لے کے جائے ہاسپٹل سے، وہاں اس کو وہ میسر نہیں ہے۔ کم از کم 25 سے 30 ہزار روپیہ وہ ایمبولینس والا چارج کرتا ہے۔ کبھی یہ آپ نے سوچا ہے کہ غریب بندہ پہلے تو اس کی ادویات پہ خرچہ ہوتا ہے، پھر وہ بیچارہ سرکاری ہاسپٹل میں دھکے کھاتا ہے، اپنی اتنی مہنگی دوائیاں لے کے آتا ہے، اگر اللہ نہ کرے ان کا کوئی عزیز و اقارب کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو وہ کس طرح سے اس کو اپنے گھر لے کے جاتے ہیں، کبھی اس چیز کا آپ کو اندازہ بھی ہوا ہے؟ ایمبولینس تو وہ جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکتے، تو ایئر ایمبولینس کیسے برداشت کریں گے؟ اب ایک گاؤں میں اگر جانا ہے، وہاں سے مریض کو لاہور لے کے آنا ہے یا لاہور سے مریض کو وہاں لے کے جانا ہے، تو آپ مجھے بتائیں ذرا، یہ لاجک بھی آپ تھوڑا بتا دیتی۔ تشہیر تو آپ نے بہت زیادہ کر دی کہ ایئر ایمبولینس جو ہے وہ اب فال ہو جائے گی، اس کا ایئرپورٹ کہاں بنایا آپ نے میڈم؟ کیا ان کے لوگوں کے کھیتوں میں وہ لینڈ کرے گی ایئر ایمبولینس؟ اور اس کا فیول کون برداشت کرے گا؟ جو غریب بندہ روٹی کھانے سے قاصر ہے، جو بندہ دوائیات لینے سے قاصر ہے، جو بندہ پتہ نہیں کس طرح مر کے سرکاری ہاسپٹل میں اپنے تعلقات، اپنے تمام تر سورسز کو بروئے کار لاتے ہوئے وہاں پہ اپنا پیشنٹ جو ایڈمٹ کرواتا ہے، وہ کس طرح سے ایئر ایمبولینس کو افورڈ کر سکتا ہے؟ آپ نے تو ایسے ایئر ایمبولینس متعارف کروا دی ہے پاکستان میں جیسے آپ پتہ نہیں لندن میں بیٹھی ہوئی ہیں تو آپ لندن کی ہی ہیں، لیکن سوچ تو آپ کی وہی ہے۔ یہاں پہ اس طرح کی امپلیمنٹیشن نہ کریں، یہاں پہ اور سہولتیں دیں لوگوں کو تاکہ لوگ اس کو افورڈ کر سکیں۔ اب ایئر ایمبولینس کو یوز کون کرے گا، مجھے یہ بھی ذرا بتا دیجئے۔ بہرحال بات یہ ہے کہ اس وقت کسانوں کا برا حال ہے، بیساکھی کا موسم آ گیا ہے، آپ نے افتتاح تو کر دیا گندم کا، لوگوں کے گھروں کا آپ جا کے حال دیکھیں، بھوک سے بلبلا رہے ہیں اور کسان اس وقت سراپا احتجاج ہیں۔ کسانوں کو آپ نے کہیں کا نہیں چھوڑا، رول دیا ان کو، ان کے پورے سال کی محنت پہ آپ نے پانی پھیر دیا ہے۔ جو ریٹ آپ نے اس دفعہ گندم کا نکالا ہے اور دوسری جانب آپ تشہیر کرتی پھر رہی ہیں۔ بہرحال آج کے ولاگ سے اتنا ہی ناظرین، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ کشور لودھی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔